अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक तुहानू सलामत रखे। हाजिर थी गया अज दी वीडियो दे नाल जेड़े पासे दे सोशल मीडिया के उत्ते तो दिल को बड़ी तकलीफ थी है। हुण कल तो ॾिठो सी जामपुर के 4 जवान शहीद थी गए जेड़े एयरपोर्ट से अपने एक दोस्त को पहुँचाउण वेंदे पे हैं। शेर शाह के अगले पासों कासिम बेला के कोल सुजुकी पिकअप आई, कोई आदे उसका टायर ब्रस्ट थी, कोई आदे उनका सिलेंडर फटा, अग लग गई है। जिहड़े अग लगी है तो गड्डी रोड से ढह गई है, जिंदे चो बंदे निकल नहीं सके, भा लग गई है। 4 बंदे शहीद थी गए, 2 शदीद जख्मी हैं जेड़े अजे भी हस्पताल दे विच हैं। भी ॾिठो सी एक अदालत दे विच गए खोते ने शहादत ॾियण, गवाही ॾियण, मुखालफों फायरिंग की थी। 2 बंदे भरी अदालत दे विच कतल थी गए, 2 बंदे जख्मी थी गए। कल मियाँ वाली दे विच इवें एक तारीख भुगता के वेंदे पे हैं। 302 का एक मुलजिम आई विच जिहड़ा अदालत विचों उनका फैसला उनके हक थी आई, बरी थी गया आई। तारीख भुगता के वेंदे पे हैं 3 बंदे, 2 सके भिरा हैं, एक कज़न आई। मुखालिफ अगू बैठे हैं, उन्हें फैर किते, 3 दे 3 बंदे उन्हें हलाक कर दिते जिन्हों का अज जनाजा है। उस तो अलावा एक निहायत ही अफसोसनाक सानिया थी डस्का दे विच एक लड़के की शादी थी है जिंदा नाम जवेद आई उर्फ अदनान। पूरा ना जवेद नासिर उर्फ अदनान, यानी कि अदनान सदेने हैं उसको। एक लड़की अल्फा सवेरा दे नाल उसकी शादी थी है। वो लड़की एक अपने बे रिश्तेदार दे नाल मुहब्बत करेंदी, उहदे नाल शादी करना चाहती है, जिसका नाम है मुहम्मद बूटा। वल्द मेरे को जहन तो लै गए, लेकिन उसका कज़न आई बूटा ते उर्फ आई बूटे का अब्दुल रहमान। ये लड़की उहदे नाल बड़े अरसे तो अटैच है, लेकिन उहदे घर वाले इतना शादी नहीं करना चाहते, बेशराबी है, गलत बंदे असें तो नहीं करेंगे। उन्हें शादी की थी अपने बच्चे की नासिर अदनान दे नाल। डस्का तक गाँव है जीदू वाली, उथा शादी थी गई मैरिज हाल दे विच। दावत वलीमा आई दूजी दिहाड़, यानी कि पहली दिहाड़ जेड़े शादी थी है दुल्हन घिन के गए तो रात ही दुल्हन उसको वाजे ते क्लियर आख दिते कि मैं तेरे नाल शादी नहीं करना चाहती, मैं तो कबे नाल शादी करना चाहती हाँ। मैं जबरदस्ती मेरे को तेरे गाट च पा दिता ने। हालांकि ये निकाह इन्हों का 1 महीना पहले पाता होया है। लड़की का हक बनता है भी अगर नहीं करनी तो तू उसको पैगाम दे, उसको फ़ोन कर, उसको अब भी मैं शादी नहीं करनी। बहरहाल शादी जेड़े थी गई है, फिर रात उसको वाजे तौर पर दस दिते, सवेरे दसे अपना दूल्हे अपने चाचे को बई इवें गल है। वो आखा अच्छा यार अज दावत वलीमा ये भुगता हो ना तो बात दे दें देखन। दावत वलीमा आई शाम वेले, उस तो बाद तकरीबन 12 बजे के करीब ये अपने ससुराल गए अदनान। ये बिरा इहदा चाचा वो भी नाल है। हुण जिहड़ी वो सवेरा है उत्थां उहदे कमरे दे विच बूटा मौजूद है। एक भी नामालूम बंदा बाहरों मोटरसाइकिल 125 के उत्ते खड़ा है। जेड़े ये उस दुल्हन के कमरे च गए तो बूटे इंदे ते फैर कितन जेड़े उसको पेट च लगे ने ढह गए। तो जिहड़ी वो दुल्हन आई उस फौरन जड़ा है इसकी सोने की अंगूठी है वो लाई है। जेड़े सलामी वाले पैसे उनकी जेबी च वो कढ़न, जेड़े उनके अपने पैसे वधे वो कढ़न,
موبائل وغیرہ، یعنی کہ جیڑی شے دی جیب بھی چاہی دلہے دی دلہن کڈیے۔ اس تو بعد جناب باہروں بندہ موٹر سائیکل تے کھڑا ہے، دلہن بوٹے دے نال موٹر سائیکل تے بہ کے تے فرار تھی گئی ہے۔ وہ زخمی تھی ہے، اس کو چاہ گن گئے ہسپتال ڈس کے، انہاں آکھا بھئی اس کو تساں گجراں لے گن ونجا۔ رستے تے وہ چھوٹا فوت تھی گئی ہے۔ اس تو بعد پولیس آئی ہے، لڑکی دے 3 بھرا تے اندا والد پولیس کی کسٹڈی دے وچ۔ بہرحال وہی لپے ویسے قاتل بچدے وہ بھی نہیں۔ ہوں لڑکی دے والد آ کے بالکل ساری لڑکی دے وچ ملوث ہے۔ تے اتھاں جڑے لڑکی دے والد کو پتہ ہے بھی لڑکی شادی نہیں کرنا چاہتے، آج تو 1400 سال پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیتا ہے کہ لڑکیاں دا بھی حق ہے، جتنا لڑکے کو اپنی زندگی جیون دا حق ہے لڑکی کوئی ایویں ہے، تو لڑکی دی رائے بھی پوچھنی چاہیے۔ جڑے انہاں کو پتہ ہے کہ یہ لڑکی اندے نال شادی نہیں کرنا چاہتی، بوٹے نال کرنا چاہتی ہے، تو اس کو بوٹے نال شادی دی کرنا نا۔ این غریب دے نال کیوں زیادتی تھی ہے؟ این شودے دا کیڑا قصور ہے؟ ہوں اس دا والد آدھے ساکو اگر علمی ہوندا نا تو اساں یہ رشتہ نہ کروں گا۔ ہوں اتھاں اس دلہے دا کوئی قصور ہے؟ اجے تک گھر دے وچ لائٹاں اویں لگیاں کھڑے سارا کچھ اویں لگا کھڑتا ہے۔ این دا کیڑا قصور ہے دلہے دا جڑا ایویں خواہ مخواہ اس دنیا تو چلا گئی؟ کوئی ہے قصور ہوندا؟ انہاں والدین کو سوچنا چاہیے نا بھی زبردستی تساں ایک بچی دی شادی کریں دے پے، کیوں کریں دے پے؟ نہیں کرنی چاہیے۔ بے شمار واقعات ان سارے ارد گرد حدید مارو، کتنے واقعات کو ایسے مل سن کہ جہاں وچ یہ کام تھیندے جڑے کہ نہیں تھیونے چاہیے۔ یقین کرو بڑا ہی افسوس لگا ہے اس واقعے کو دیکھ کے کہ بچیاں دا بھی اتنا حق بنتا ہے، تو بچیاں کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہ غلط کام ہے۔ والدین دا بڑا تجربہ ہوتا ہے، وہ جتھاں بچیاں دا رشتہ کریں دیکھ بھال کے کریں، خاندان دے دیں، بچے کو دے دیں، ان دا طور طریقے دے دیں، بڑی گہری نگاہ نال مشاہدہ کریں۔ لڑکی گھر دے وچ بیٹھی ہے، اوندا اگر کہیں نال کوئی سلسلہ چل بھی گیا، اس کو نہیں پتہ بیگوں یہ بندہ کس کیٹیگری دا ہے کس دا نہیں، ان دے بہر کے تعلقات، ان بہر ان دا کے چال چلن ہے وہ کو نہیں پتہ۔ یہ چیز والدین بہنی بھرا یہ چیز دے دیں، غور کریں دیں۔ کوئی بھی والدین اپنی اولاد واسطے برا نہیں چاہتا، ہر بندہ اچھے تو اچھا کرنا چاہتا ہے۔ تے اج کل جڑا سوشل میڈیا ہے، زیادہ تباہ کاریاں اس سوشل میڈیا دیا حقیقت والی گال ہے۔ اکثر بندے میں اج کل ڈٹھن کہ جڑے اپنیاں بیویاں کو سوشل میڈیا سے گھن کے آندن، سوشل میڈیا تے کو بڑے چلاک چترے بندے بیٹھے ہوندے ہیں۔ یقین کرو کئی بندے اپنے بیویاں کھسوا کھڑ دیں سوشل میڈیا دے اتے، کئی بندے اپنے بیویاں کھسوا کھڑ دیں۔ تے کئی پچھلے دنوں میں ایک ویڈیو بنائی تو یاد ہو سی کہ ایک باہروں ایک بندہ آیا ہے، ایک بندے دی بیوی نال تعلق واسطہ بنا کے اخیر اندے شوہر کو قتل کر دیتا ہے۔ ایک کل میرے دا بیٹھا ہم ایک بھائی ٹک ٹاکر کو دے شوہر پھانسی دے کے گلا گھٹ کے اس کو ہی مار چھوڑا ہے۔ سوشل میڈیا تباہ کی تھی وہاں جو دوستو، سوشل میڈیا دا مثبت استعمال کرو، منفی استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ حقیقت والی گال ہے یار، اتنا افسوس لگتا ہے جہاں کو حد حساب کو نہیں۔ بہرحال اساں اللہ پاک کو دعا منگنے ہیں کہ جڑے کل اس دنیا تو چلے گئے جڑے شہید تھی گئے، اللہ پاک انہوں کو اپنے جوار رحمت کی جگہ دے، جنت الفردوس وچ اعلیٰ ترین مقام عطا فرماوے۔ تے جڑے زخمی ہیں اللہ پاک انہوں کو شفاء کاملہ عطا فرماوے، گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرماوے۔ تے سارے یہ جڑے بھٹکے ہوئے نوجوان بچے بچیاں اللہ پاک انہوں کو صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے۔ اساں تو دعا ہی کر سکتے ہیں۔ جی دوستو، یہ اج دی ویڈیو ہے جی تمہارے نال میں شیئر کی تھی۔
کل ملسوں آتے انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال. کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.